बड़ी लंबी दुकान, मेन बाजार की दुकान। मैंने कहा इंशाल्लाह नहीं बिकेगी, अल्लाह पाक तुझे इसी में से देगा। कहने लगे जी कहाँ, रोटी नहीं मिलती, रोटी नहीं मिलती। मैंने कहा पढ़ कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुतिल मुल्क मन तशा व तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर तुलिजुल लैला फिन नहारि व तुलिजुल नहारा फिल लैलि व तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यति व तुखरिजुल मय्यत मिनल हय्य व तर्ज़ुक़ु मन तशा बग़ैर हिसाब। ज़ेर ज़बर ठीक कर लेना, मैं भी करूंगा अपनी ज़ेर ज़बर ठीक। अरे सारा दिन इसको पढ़ पढ़ और क्या मौला, इज्जत और जिल्लत तेरे हाथ में है, तूने मुझे जवाल दे दिए हैं, अब इसमें उरूज की राहें दिखा दे। तूने मुझे जवाल दे दिया, अब इसमें उरूज के रास्ते दिखा दे। मैंने इसको बेबहा, खिड़कियां खोली हुई, मिट्टी धूल रोशनी वगैरह, सर्दी गर्मी आ रही। उसमें एक साहब बैठे हुए थे कि जिनके ऊपर जिन्नात काले थे और उनकी जिंदगी को उन्होंने बीमारियों, तकलीफों, परेशानियों, मुसीबतों में घेरा हुआ था। यह शख्स रोजाना बैठ के पढ़ता था 40 बार सूरत मुजम्मिल, और एक दफा सूरत मुजम्मिल की तासीर याद रखना, जो रोजाना एक दफा सूरत मुजम्मिल पढ़ेगा दुनिया का आखिरी बेनमाजी है, कभी बेनमाजी नहीं रहेगा। अल्लाह मरने से पहले उसे आला दर्जे की नमाज अता फरमाएंगे, आला दर्जे की। मेरे लफ्ज पे गौर कीजिएगा, जो रोजाना सिर्फ एक दफा सूरत मुजम्मिल पढ़ेगा, एक बार, दुनिया का आखिरी बेनमाजी है और बहुत अरसा का, सारी उम्र का बेनमाजी है। अगर वो नहीं पढ़ता, उसकी तरफ से कोई दीवाना पढ़ना शुरू हो जाए, सिर्फ एक दफा सूरत मुजम्मिल, और मेरे ख्याल में 3 मिनट में पढ़ी जाती है, ये 3 मिनट में पढ़ी जाती है। दुनिया का सबसे बड़ा जो कहते हैं ना, वो कहते हैं मैंने कभी नमाज पढ़नी नहीं है। अच्छा, अब ट्रेन की बात बता रहा था। एक बंदे में ना काले जादू के असरात थे और जिन्नात, शैतानी जिन उस पर काबू थे बेचारे के। इसका वजीफा था कि इसने सूरत मुजम्मिल रोजाना 40 बार पढ़नी थी, इसका वजीफा था। यह बंदा नमाज पढ़ के फजर के बाद, फजर की नमाज पढ़ी ट्रेन में और बैठ के वजीफा पढ़ने बैठ गया। अब उसी बोगी में एक और साहब भी बैठे हुए थे जो कि काले जादू के आमिल थे। अब ये अपनी तस्बीह कह रहा बैठा, बस दिल ही दिल में तस्बीह पढ़ रहा, गिन रहा कि अब एक दफा सूरत मुजम्मिल हो गई, 2 बार हो गई, 4 बार, 6 बार, 10 बार हो गई। जब ये पहुंचा ना 11 बार पे, 11 बार पे सबसे पहले आंख लगी उसको जो काले जादू का आमिल था। वो ऐसे उठ के ना घूमने लगा, ऐसे जोर जोर से कहने लगा, इस ट्रेन में कौन है जो सूरत मुजम्मिल पढ़ रहा है? इस ट्रेन में कौन है, इस बोगी में कौन है, इस बोगी में कौन है जो सूरत मुजम्मिल पढ़ रहा है? और वो बंदे ने बोलना ही नहीं था, वो पढ़ रहा था। वो कहने लगे कि मैंने 3 बार, इतनी बार में, इतनी गुफ्तगू में 3 बार और पढ़ ली, 3 बार और पढ़ी ना, तो उसको ऐसे परेशानी हुई, उसने अपना ऐसे गिरबान खोल दिया, सब कुछ खोल दिया। कहने लगा इस ट्रेन में कौन है बोगी में जो सूरत मुजम्मिल पढ़ रहा है, बता दो। उन्होंने कोई परवाह ना की, वो पढ़ता गया। उसके बाद उसने अपना चोला फाड़ दिया एकदम गुस्से में, ऐसे गिरबान से ना कमीज फाड़ दी। लोग परेशान भी, क्या हो गया इसको? एक दो बंदे बोले उन्हें, बाबा जी कौन पढ़ रहा है सूरत मुजम्मिल? कोई नहीं पढ़ रहा। उन्होंने कहा नहीं। अच्छा, सोते हुए बंदे उठ गए, अक्सरियत सो रही थी, फजर के बाद का वक्त, अक्सरियत सो रही, सोते बंदे उठ गए, शोर धमाके, कभी इधर सर मारे, कभी खिड़कियां खोल दी उसने, कभी यूं करे, मैं कूद जाऊंगा, मैं मर जाऊंगा, मुझे बताओ सूरत मुजम्मिल कौन पढ़ रहा? और आखिरकार कहने लगा कि सूरत मुजम्मिल पढ़ने वाले बंद कर दे, मेरा जादू, मेरे चिल्ले, मेरी सारी उम्र की मेहनत तो जाया कर रहा, मेरी बच्चों की रोटी मुझसे न छीन। मेरे हजरत फरमाते थे, एक बात बताऊं, पर मैं जो सूरत मुजम्मिल 40 बार 123 दिन पढ़ ले, किसी को 121 दिन बताते थे और किसी को फरमाते थे 123 दिन पढ़ लेना, 21 दिन की कमी कोताही पूरी हो जाएगी। पढ़ ले
121 या 23 दिन, जैसे हदीस में 25 या 27 के अल्फाज आए हैं अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली वाले वालिदैया के बारे में। मैं पढ़ ले, फरमाते थे अल्लाह इसकी तासीरें, अजीब तक तासीरें बताते थे मेरे शेख रहमतुल्लाह अलैह। एक तासीर ये भी बताते थे कि जो बंदा ये अमल कर ले, रोजाना 40 बार सूरत मुज़म्मिल अव्वल आखिर दरूद पाक 3 7 5 बार, मैं अल्लाह पाक उसको वो तासीर दे देंगे, ऐसे हाथ मिलाएगा और जिस बंदे के पास काला जादू, काली चीजें, शैतानी चीजें और जिन्नाती चीजें होंगी उसे वो छीन लेगा, ऐसे हाथ मिलाते ही छीन लेगा। जिसकी जब आयत है ना, इन्ना लका फिन नहारि सबहन तवीला, क्या मिला फिर? कारोबार नहीं चलता था, हर तरह की बंदिश थी, रिस्क बंद था, जिन्नात नजर आते थे। ये अमल करने से बंदिशें भी खुल गई, रिस्क के दरवाजे भी खुल गए। सूरत मुजम्मिल की ये आयत, जिस तरह कुरान का दिल सूरत यासीन है, सूरत मुजम्मिल का दिल ये आयत है, इन्ना लका फिन नहारि सबहन तवीला। इसका पता है माना क्या है? मौला दिन बड़े लंबे हो गए हैं, धूप ही धूप है, कोई छांव नहीं है, अब तो दिन को ढलता दिखा दे और मुझे कोई छांव दिखा दे। ये पता नहीं कौन कहता था जब काफले सहराओं में जाते थे, ऊंट होते थे, ऊंट के साए के अलावा कोई साया नहीं होता था, उस वक्त कहते थे इन्ना लका फिन नहारि सबहन तवीला, सूरत मुजम्मिल की आयत। और जो बंदा इसको पढ़ता है और खूब पढ़ता है, सूरत मुजम्मिल शुरू करे और जब इस आयत पे पहुंचे इसको सारा दिन पढ़ता रहे, सैकड़ों हजारों खुला, और शाम को हर हालत में पढ़े, शाम को बाकी सूरत पूरी करके दरूद। मेरे पास एक हाजी साहब आते थे, हाजी फयाज साहब, सरगोदा के साथ एक जगह है वहाँ थे। तो पहले एक दुर्वेश की हजरत लाहौरी के मुरीद थे, तो फिर उनका विसाल हो गया गालिबन 62 में 1900। तो बाद में फिर कहते मैं रोता रहा। उन्होंने ख्वाब में आके फिर बताया, तो बैत हुए गालिबन 97-98 में, 1997 या इस तरह। मुझसे कहने लगे कि कोई ऐसी ताकतवर चीज बताएं कि जिस ताकतवर चीज के साथ मुझे दौलत मिले। मैंने कहा दौलत के खजाने कई हैं, लेकिन चूंकि आपने बहुत वजीफे किए हुए हैं तो मैं आपको सूरत मुजम्मिल का खजाना देता हूँ। दौलत के खजानों के कई वजीफे हैं जो आका कमली वाले ने कुरान हदीस में मौजूद हैं, तो मैं आपको ना एक सूरत मुजम्मिल का वजीफा देता हूँ। आप 40 दफा रोज सूरत मुजम्मिल पढ़ा करें। वो करे तो मसला ही कोई नहीं, वाकई उनके लिए मसला नहीं था, बहुत माशाल्लाह जिक्र करने वाले थे। मैंने आप 40 दफा रोज सूरत मुजम्मिल पढ़ें। चंद दिनों के बाद कहने लगे कि बंदे आते हैं मेरे सामने, ऐसे भागते हैं फिर चले जाते हैं, ऐसे भागते हैं फिर चले जाते हैं, दौड़ते दौड़ते आते हैं, दौड़ते दौड़ जाते हैं। मैं क्या सूरत मुजम्मिल का जो मौक्कल होते हैं उनके मौक्कलात के साथ कभी करार नहीं है, उन्हें कभी इधर जाएंगे कभी इधर जाएंगे, करार नहीं है। इसलिए जो बड़ा अमल करवाना हो सूरत मुजम्मिल का, कभी बैठ के ना करवाना, कभी बैठ के ना करना। बड़ा अमल सूरत मुजम्मिल का कभी बैठ के ना करना। कभी सूरत मुजम्मिल आप सुबह शाम सिर्फ एक बार पढ़ेंगे। तवज्जो से सुनिएगा, कारोबार की बरकत के लिए, कारोबार की खैर के लिए और कारोबार की तरक्की के लिए सूरत मुजम्मिल एक बार पढ़ेंगे आप। और एक बार सूरत मुजम्मिल में जब आप थोड़ी सी मेरी बात पे तवज्जो कीजिए। सूरत मुजम्मिल एक दफा पढ़ें और जब सूरत मुजम्मिल में आप पहुंचेंगे ना, इन्ना लका फिन नहारि सबहन तवीला, इन्ना लका फिन नहारि सबहन तवीला, जब यहां पहुंचेंगे इसको 101 बार दोहराएंगे बस, और उसके बाद फिर सूरत पढ़ेंगे। ये सिर्फ एक बार सूरत मुजम्मिल सुबह शाम पढ़ें और बाकी सारा दिन यही आयत खुली पढ़ते रहें, इन्ना लका फिन नहारि सबहन तवीला। छोटी सी आयत है, अगर आप याद कर लें तो ये आपके लिए भी है और हमारी पूरी दुनिया में सुनने वाले जितने मुखलिसीन हैं अबकरी के, उनके लिए भी ये एक अमल मेरी तरफ से इजाजत है। और ये अमल बहुत बाकमाल है, बहुत बेमिसाल है, और रिस्क की बरकत के लिए, कारोबार की बरकत के लिए, कर्जों को उतारने के लिए और मसाइल के रोजगार के हल के लिए और जिंदगी में वुसअत, बरकत और रहमत के लिए ये तस्बीह बहुत बाकमाल है। सारा घर पढ़ ले, घर का एक फर्द पढ़ ले, जितने ज्यादा अफराद पढ़ेंगे इंशाअल्लाह उतना फायदा होगा। कहते हैं अल्लाहुम्मा कफिनी बिहलालिका अन हरामिका व अगननी बिफज़लिका अम्मन सिवाक। ये दुआ पढ़ी और कहने लगे सूरत मुजम्मिल का जो अमल है, ओ हो, जिसकी जब आयत है ना, इन्ना लका फिन नहारि सबहन तवीला, क्या मिला फिर? कारोबार नहीं चलता था, हर तरह की बंदिश थी, रिस्क बंद था, जिन्नात नजर आते थे,
یہ عمل کرنے سے بندشیں بھی کھل گئیں، رزق کے دروازے بھی کھل گئے۔ سورت مزمل کی یہ آیت، جس طرح قرآن کا دل سورت یاسین ہے، سورت مزمل کا دل یہ آیت ہے، ان لک فی النہار سبحا طویلا۔ اس کا پتہ ہے معنی کیا ہے؟ مولا دن بڑے لمبے ہو گئے ہیں، دھوپ ہی دھوپ ہے، کوئی چھاؤں نہیں ہے، اب تو دن کو ڈھلتا دکھا دے اور مجھے کوئی چھاؤں دکھا دے۔ یہ پتہ نہیں کون کہتا تھا جب قافلے صحراؤں میں جاتے تھے، اونٹ ہوتے تھے، اونٹ کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوتا تھا، اس وقت کہتے تھے ان لک فی النہار سبحا طویلا، سورۃ مزمل کی آیت۔ اور جو بندہ اس کو پڑھتا ہے اور خوب پڑھتا ہے، سورۃ مزمل شروع کرے اور جب اس آیت پہ پہنچے اس کو سارا دن پڑھتا رہے، سینکڑوں ہزاروں کھلا، اور شام کو ہر حالت میں پڑھے، شام کو باقی صورت پوری کر کے درود پڑھتے سو جائے، چند دن، چند ہفتے، چند مہینے رب کی قدرت کے کرشمے دیکھے۔ یہ میرے پردادا کے پردادا کا عمل ہے، ان کا یہ عمل ہے، میرے پردادا کے پردادا کا عمل، جو ہماری۔ مجھے ایک صاحب کہنے لگے کوئی ایسا عمل بتائیں کہ میں چاہتا ہوں میری 7 نسلوں میں رزق ختم نہ ہو، جو مہنگائی اور حالات اور پریشانیاں میں دیکھ رہا ہوں، کوئی ہے عمل؟ میں کہا بالکل ہے، اور میں نے اس سے کہا کہ یہ میرے پردادا کے پردادا کا عمل ہے، ان کا یہ عمل ہے، میرے پردادا کے پردادا کا عمل، جو ہماری خاندانی یادداشتوں میں یہ لکھا ہوا ہے، اور فرمایا اگر یہ کوئی بندہ کر لے اللہ نسلوں کا رزق اللہ سے منوا لے۔ اور میں نے اس سے کہا خیال کرنا، رزق کے روحانی ساتھ منوانا، ورنہ دولت، مال، چیزیں مل جائے گی، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بعض بندے ایسے ہوتے ہیں اللہ پاک ان سے لقمے نہیں چھینتا، سجدے چھین لیتا ہے، اللہ ان سے لقمے نہیں چھینتا۔ کیوں؟ رزق جسمانی دوسرے لفظوں میں مل رہا ہے، اور رزق روحانی اللہ چھین لیتا ہے۔ یہ جو آج آپ بیٹھے ہیں تسبیح خانے میں اور میں بیٹھا ہوں، یہ ہم روحانی دسترخوان پہ بیٹھے ہیں، یہ بہت بڑا دسترخوان لگا ہوا ہے، یہ دسترخوان ہے۔ سنا ہے در یار پہ بڑی دھوم ہے، سنا ہے در یار پہ بڑی دھوم ہے، وہاں عاشقوں کا ہجوم ہے۔ یہ روحانی دسترخوان ہے، میں بھی خود محتاج ہوں، یہ روحانی دسترخوان ہے۔ تو میں نے اس سے عرض کیا کہ ایک دسترخوان نہیں مانگنا، دونوں مانگنا، رزق روحانی بھی، رزق جسمانی تو اس کو بھی ملتا ہے جس کو کلمہ نصیب نہیں ہوا، رزق جسمانی تو اس کو ہی ملتا ہے جس کو کملی والی کی غلامی نصیب نہیں ہوئی، رزق جسمانی تو اس کو ہی ملتا ہے جس کے ماتھے پہ شقاوت لکھی ہے، رزق جسمانی تو اس کو ملتا ہے جو اللہ کا نافرمان ہے، رزق جسمانی تو اس کو ملتا ہے جو اللہ کے وجود کا انکار کرتا ہے، رزق جسمانی تو اس کو ہی ملتا ہے جو آخرت اور قبر کا انکار کرتا ہے، رزق جسمانی تو اس کو ملتا ہے جو جنات اور برزخ کا انکار کرتا ہے، رزق جسمانی تو اس کو ملتا ہے جو خود کملی والی کی نبوت کا انکار کرتا ہے، وہ تو بے بہا لوگ ہیں، ان کو ملتا ہے۔ پر تجھے بھی صرف رزق جسمانی ملا اور اللہ سے یہ منوا لیا، نہ یہ نہ منوانا، اللہ سے کہنا ہے اللہ رزق روحانی بھی دے اور رزق جسمانی بھی دے، 2 رزق اکٹھے عطا فرما۔ کون سا رزق؟ رزق اور رزق جسمانی بھی دے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ میری نسلوں میں صرف مال، دولت اور چیزیں ہوں اور تیرا نام اور تیرے حبیب کا نام نہ ہو، تیرا نام اور تیرے کملی والے کا نام نہ ہو، تیرا نام اور تیرے دوستوں کا نام نہ ہو، تیرا نام اور تیری آل و اصحاب کا نام نہ ہو۔ کہیں ایسا نہ ہو میں محروم ہو جاؤں، مجھے آل اور محمد اور آل محمد اور اصحاب محمد کی نسبتیں یہ بھی ساتھ عطا کیے رکھ۔ تو میں نے اس سے کہا کہ 2 چیزیں مانگنا۔ اچھا قدرت کا نظام ہے تو دیوانے بھی ہوتے ہیں، یقین والے ہوتے ہیں، آپ جیسے آپ مخلص بیٹھے ہیں، اور پوری دنیا میں ہمارے ساتھ اس وقت مخلص بیٹھے ہیں جو ہماری آج کی محفل میں شریک ہیں، ہوتے ہیں دیوانے۔ مجھ سے کہنے لگا ایک وقت ایک جگہ ہو بہت بہتر۔ میں نے اس سے کہا، میں نے کہا پھر بھی اگر ایک وقت ایک جگہ میسر نہ بھی ہو تو اگر عمل کسی وقت چوک جائے، عمل کی جگہ چوک جائے، عمل کا وقت چوک جائے، مجبوری میں نہ ہو تو بہتر ہے، پر توجہ نہ چوکے، دھیان نہ جائے، استحضار نہ جائے، یقین نہ جائے،
اور سچا یقین ہو کہ میرا اللہ خود کہتا ہے یہ مانگنا بھی تو اسی نے دیا ہے نا، جب اس کریم نے مانگنا ہی خود دیا ہے تو عطا بھی خود کرے گا۔ نہیں خوف نارے جہیم کا کہ کرم ہے مجھ پہ کریم کا، وہ خود عطا کرے گا مجھے، اس نے مانگنا دیا دے گا۔ یقین ہو ایسا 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 ایسا، اتنا زبردست یقین ہو، اتنا یقین ہو اللہ کے ملنے پہ اور اللہ کے مانگنے پہ، اتنا یقین ہو کہ گمان اور خیال سے بالا تر یقین ہو، بہت زیادہ یقین ہو۔ یاد رکھیے گا میری بات، میری طرف دیکھتے رہیں، یاد رکھیے گا جس کو ملا ہے یقین کی طاقت میں ملا ہے، اور جس سے چھنا ہے بے یقینی نے اس سے سب کچھ چھین لیا، بے یقینی نے اس سے سب کچھ چھین لیا۔ جس کو ملا ہے یقین کی طاقت سے ملا ہے، یقین ہو کہ میں کر رہا ہوں اور اللہ مجھے دے دے گا۔ کہا کہ کیسا یقین ہو؟ کہا جیسے بکری کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے اور میں کہوں کہ میرے ہاتھ سے دباؤں گا اور دودھ نکلے گا، اس سے زیادہ یقین۔ اور کہا کس سے زیادہ یقین؟ کہا کہ ایک بڑا نوٹ ہو اور بڑا نوٹ کے اندر جو ہے ایک آنے کی چیز آنی ہے، تو میں کہوں گا اس سے تو اس کی نوٹ کے اندر تو ہزاروں آنے ہیں، اور میں ایک آنے کی چیز، ایک ٹکے کی چیز لوں گا اور میرا کام بن جائے گا۔ اس سے زیادہ یقین ہو، اور اس سے کہیں زیادہ یقین ہو کہ سخت پیاس ہے اور میں پانی کو دیکھوں، اور پانی کو دیکھتے ہی مجھے یقین ہو کہ اس سخت پیاس میں میرا پیاس بجھ جائے گی، پیٹ بھر جائے گا۔ اس سے کہیں زیادہ یقین ہو۔ میں پھر بھی یقین کو نہیں سمجھا سکا، علم بھی محدود ہے، الفاظ بھی میرے پاس محدود ہیں۔ اس سے کہیں زیادہ یقین ہو، اس سے کہیں زیادہ یقین ہو، اور بہت زیادہ یقین ہو۔ کیا خیال ہے؟ آپ چاہیں گے اپنی نسلوں کے لیے بخت، رزق، نصیب اور مقدر منوا لیں؟ میں نے کہا روزانہ 40 منٹ بیٹھ، 40 منٹ صبح دوپہر شام، جو تیری تنہائی کا وقت ہو، کہ یا اللہ دنیا میں ایسی جگہ کوئی کہیں ہوتی، اکیلے بیٹھے رہتے یاد تیری دل نشیں ہوتی، اکیلے بیٹھے رہتے یاد تیری دل نشیں ہوتی، اور بس صرف ایک بار سورۃ فاتحہ پڑھ، اور اس کے بعد ایاک نعبد و ایاک نستعین کو دوہرا۔ تو میں نے اس سے عرض کیا کہ بس اس کو وجدان سے پڑھ، ایسے پڑھ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، آنسو بہنے لگ جائیں، دل کے اندر کا درد اور دل کا اندر کا غم اور اللہ کے سامنے حاضری، استحضار، اور یہ کیفیتیں تیری ہوں کہ بس اس کے علاوہ کوئی مجھے یاد نہ رہے۔ اس درد سے پڑھو، صرف 40 منٹ۔ 40 کی عدد کے ساتھ کائنات کے رازوں کا بڑا تعلق ہے۔ 40 کا جو عدد ہوتا ہے، بس 40 کے عدد کے ساتھ پڑھ، اور بہت توجہ سے پڑھ، اور بہت دھیان سے پڑھ، بہت توجہ سے روز پڑھ۔ مجھ سے کہنے لگا کتنے دن پڑھوں؟ تو میں نے اس سے کہا مجھ سے یہ دن نہ پوچھ، تیرا دل خود بولے گا کہ فیصلے ہو گئے ہیں، بس ختم، دل خود بولے گا۔ یہ بتائیں کہ پیٹ بھرتے ہوئے کوئی گھنٹی بجتی ہے، یہ دل خود بولتا ہے کہ پیٹ بھر گیا۔ پیاس میں بھی کوئی کہتا تو نہیں ہے کہ آپ کی پیاس بجھ گئی ہے، وہ دل خود بولتا ہے کہ بس اب پانی کی ضرورت نہیں ہے۔ نیند سے دل بھر جائے تو بس دل کے بس اب سو لیا، وہ اٹھیں۔ اسی طرح دل خود بولے، دل خود بولے، کیا بولے؟ دل خود بولے، اور دل اندر بولے، دل اندر بولے کہ اللہ پاک جل شانہ نے نسلوں کے لیے رزق کی عزت، دولت، برکت کے فیصلے کر دی، بس دل بولے۔ کتنے دیر کر؟ اب یہ تیری اپنے مانگنے میں ہے، اب یہ تیری اپنے مانگنے میں ہے۔ مانگنے میں کمی ہے تو دل نہیں بولے گا، اگر مانگے گا تو پتہ نہیں دنوں میں یا ہفتوں میں، جتنے میں دنوں میں فیصلہ ہو جائے گا۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اب کریے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور روزانہ زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کروائیں۔ آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے، اللہ پہلے آپ کے دکھ ٹالے گا۔ ہر مہینے چاند کی روشن تاریخوں میں، یعنی چاند کی 11 تاریخ سے لے کر 15 تاریخ میں، اور ہم نے ہمیشہ ہر مہینے 11 سے 15 تک یہ عمل کرنا ہے،
انتہائی آسان مختصر، مگر اس عمل سے مشکلات ٹلتی ہیں، مرادیں ملتی ہیں نماز عشاء کے بعد، یعنی رات کو نماز عشاء کے بعد سے لے کر نماز فجر تک رات کے کسی بھی وقت میں یہ عمل کرنا ہے۔ ہر مہینے 11 سے 15، بولیں 11 سے چاند کی 11 سے 15 تک ہر مہینے یہ عمل۔ اچھا، رات عشاء مغرب سے لے کر فجر تک یہ عمل کر سکتے ہیں، فجر سے مراد فجر کی نماز سے پہلے تک کسی رات کے لمحے میں یہ عمل کر سکتے ہیں۔ آپ تمام حضرات اپنی مٹھیاں دونوں ہاتھوں کی بند کریں اور مٹھیوں کا رخ آسمان کی طرف کریں، جیسے دعا کے لیے نا اپنی گود میں رکھیں، مٹھیاں اپنی گود میں رکھیں، جیسے دعا کے لیے اوپر ہاتھ ہوتے ہیں، مٹھیوں کا رخ بھی اوپر ہو، اپنی گود میں رکھیں، بالکل ریلیکس پرسکون ہو کے، مٹھیاں ہاتھ اٹھا کے نہ بیٹھیں، اپنی گود میں رکھیں، بالکل پرسکون، بالکل پرسکون۔ اب میری طرف دیکھیں، ابھی عمل شروع نہیں ہوا، یہ عمل آپ نے کرنا ہے۔ مٹھیاں بند اور اپنی دونوں رانوں پہ مٹھیاں رکھ لیں گے، رکھ لی سہولت سے۔ اب میں عمل جو کراؤں گا ذرا اس کو سنیں، پہلے اس کو سنیں۔ آپ نے صرف 2 لفظ پڑھنے ہیں، والتین والزیتون، بس والتین والزیتون۔ یہ کیا ہے؟ اللہ جل شانہ نے رزق کے 2 تحفے ہیں جن کی باقاعدہ قسمیں کھائی ہیں، والتین انجیر، والزیتون، اللہ نے 2 چیزوں کی قسمیں کھائی ہیں۔ معلوم ہوا کہ اللہ جل شانہ رزق کی جو قسمیں کھا رہا ہے، جو عمل یہ کرے گا اس کی مٹھیاں، اس کے ہاتھ ہمیشہ رزق پہ بھرے رہیں گے، کبھی یہ ہاتھ کبھی کے سامنے، مٹھیاں بند رہیں گی درہم اور دینار سے، اور آپ کی مٹھیاں کبھی، آپ کی ہتھیلیاں کبھی خالی نہیں رہیں گی۔ ایک ہتھیلی میں والتین ہے اور دوسری میں والزیتون ہے۔ معلوم ہوا رزق کی 2 نعمتوں کی اللہ نے قسمیں کھائی ہیں۔ اللہ کو تو جنت کی قسم کھانی چاہیے تھی، اللہ کو تو نہیں، اللہ نے کہا کہ بندو تمہاری جو ضرورت ہے وہ ضرورتیں بھی میں نے لگا کے رکھی ہیں تمہارے ساتھ، فرشتوں کے ساتھ اللہ نے یہ ضرورتیں نہیں لگا کے رکھی، انسانوں کے ساتھ رکھی ہیں۔ تو اگر چاہتے ہیں کہ ہماری ہاتھ کی ہتھیلیاں اور ہاتھ کی مٹھیاں سدا درہم دینار، رزق مال، رزق طیب، عزت آبرو، برکت اور عافیت کے ساتھ بھری رہیں، تو آج یہ مٹھیاں بھروانے کا عمل اس مجمع کو کر رہا ہوں۔ رزق کے 2 خزانے ہیں، زیتون اور انجیر، یہ 2 خزانے ہیں۔ مٹھیاں بند کریں گے، کر لیں، اب عمل شروع کرنے لگے ہیں، اور مٹھیاں بند کر کے آپ 11 بار پڑھیں گے والتین والزیتون، تو انگوٹھا کھول دیں گے، پھر 11 بار پڑھیں گے والتین والزیتون، دوسری انگلی شہادت کی کھول دیں گے، پھر 11 بار پڑھیں گے والتین والزیتون، تیسری انگلی کھول دیں گے، پھر 11 بار چوتھی انگلی، پھر 11 بار پانچویں انگلی، پھر 11 بار چھٹی انگلی، یہ چھوٹی انگلی بائیں ہاتھ کی، پھر 7ویں، پھر 8ویں، پھر 9ویں اور پھر 10ویں۔ اب دونوں ہاتھوں کو کشکول دعا بنا کی شکل میں اوپر لے جائیں، سر سے اوپر لے جائیں، دونوں ہاتھوں کو سر سے اوپر دعا کی شکل میں لے جائیں اور پڑھیں 11 بار والتین والزیتون، دل کی گہرائیوں سے۔ اب دونوں ہاتھ اپنی گود میں لے آئیں اور تصور کریں کہ آپ کا کشکول آپ کی جھولی بھر گئی، اور 11 بار پڑھیں والتین والزیتون۔ اب دایاں ہاتھ بائیں کندھے پہ، بایاں ہاتھ دائیں کندھے پہ، صرف پھیر دیں، صرف پھیر دیں، پھر بایاں ہاتھ دائیں کندھے پہ پھیر دیں، دایاں بائیں پہ، بایاں دائیں پہ پھیر دیں۔ اب یہ پورے بدن پہ پھیر دیں جہاں تک ہاتھ پہنچتا ہے۔ اللہ، بہت زبردست عمل کیا، مختصر مختصر مختصر، اللہ کی قسمیں ہیں، اور اللہ نے قسمیں اٹھائی ہیں۔ رب سچا ہے،
वो सच्चा रब तो बात जो फरमाए हक है, पर कसम उठाई है। और इंशाअल्लाह ये हाथ कभी खाली नहीं रहेंगे, ये मुट्ठियां सदा भरी रहेंगी, और अल्लाह के फजल से हाथ कभी फैलेंगे नहीं, कभी कशकोल नहीं बनेंगे, कभी भिखारी नहीं बनेंगे, कभी मंगते नहीं बनेंगे, कभी साइल नहीं बनेंगे। इंशाअल्लाह गनी बनेंगे, सकी बनेंगे और देने वाले बनेंगे इंशाअल्लाह। वत्तीन व जैतून की बरकत। कहने लगे ठीक है, मेरा सोना तो काम का नहीं, आपका सोना क्या है? मैंने कहा मैं बताता हूं। मैंने कहा जिस वक्त नमाज फजर के वक्त, आपको बता रहा हूं सोना, जिस वक्त अजान फजर हो, अजाने और मुअज्जिन जब कहे ना अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, अस्सलातु मिनन नौम, और कोई शख्स उस वक्त अगर एक अमल कर ले, ये है चंद लम्हों का, और मुअज्जिन कोई सुर वाला कोई सादा, ज्यादा से ज्यादा आधा मिनट और 1 मिनट का अमल है। असल में मतलूब वो घड़ी है, वो साथ है, वो बरकत वाली, कबूलियत वाली, महबूबियत वाली, अताओं वाली साथ है। छोटा सा मुख्तसर सा अमल है। फरमाया कि इस मुख्तसर से अमल में सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ ले या वहाबो, या वहाबो, सिर्फ 11 बार, और 11 दफा ही पढ़ सकते हैं, इससे ज्यादा शायद पढ़ लें, 11 दफा ही पढ़ लें। अगर गड़गड़ा के पढ़ें तो 11 दफा ही काफी होता है। उसके बाद मुअज्जिन अजान के अगले बोल कहता है। बस शर्त यह है कि फजर और फजर का अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। एक जगह मैंने ये बयान किया, एक बंदा बैठा था, कह रहा मैं मुअज्जिन हूं, अजान देता हूं, मैं क्या कैसे करूंगा? अजान के दौरान तो मैं नहीं कर सकता। मैंने कहा आपके लिए रुखसत और रियायत ये है, ये इसलिए बयान कर रहा हूं कि कोई मुअज्जिन अगर बैठे हैं अजान देने वाले, या लाइव पूरी दुनिया में ये मेरी बात पूरे वर्ल्ड में सुनी जा रही है, वहां कोई अजान देने वाले, तो मैंने उनसे अर्ज किया आपके लिए कज़ा है, सबके लिए कज़ा नहीं, आपके लिए कज़ा है कि अजान के बाद अस्सलातु खैरुम मिनन नौम कह के फिर 11 दफा ये पढ़ ले, आपका अमल होगा पूरा, और इंशाअल्लाह ताला आपको इसका अजर भी मिलेगा, सवाब भी मिलेगा और सोना भी मिलेगा। अब इसमें 2 सोने हैं। ज़ाहिर फजर की अजान सुनने के लिए सोना, समझ नहीं आया भाई? फजर की अजान वो सुनेगा जो सो नहीं रहा होगा। सो ना, एक तो सोना ये हो गया, और एक या वहाब जो है, ए अता करने वाले, ए दिन देने वाले, एक उसकी अपनी ताकत और तासीर है। सिर्फ 11 बार मैंने अमल किया, और अगर इस अमल की ताकत और तासीर को से आदशाह, 2 आदशाह और 100 गुना करना चाहते हैं, सिर्फ 11 दफा सांस रोक के पढ़ लें। कौन सा मुश्किल?